الله الرحمن الرحيم وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وعن محمود بن لبيد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى لا يحمي عبده المؤمن من الدنيا وهو يحبه كما تحمون مريضكم الطعام والشراب تخافون عليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام رواه أحمد محترم سامعین اور دینی ماں اور بہنوں ہم نے آج اس مجلس میں صحیح مسند احمد بن حنبل کی ایک حدیث جو حضرت محمود ابن لبید رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے ہم نے وہی حدیث پڑھی ہے اور اس حدیث کا خلاصہ یا یوں کہیں آج کے اس درس کا موضوع جو ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کو دنیا داری سے بہت ہی زیادہ محفوظ رکھ لیتے ہیں کیونکہ دنیا داری جب مومن کے دین اور آخرت کو نقصان پہنچانے لگتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندے کو اس دنیا داری سے محفوظ کر لیتے ہیں تاکہ یہ دنیا میرے بندے کے دین کو برباد نہ کر سکے آخرت متاثر نہ کر سکے ایک مومن کے لیے یا ایک مومن کا سب سے بڑا سرمایہ جو ہوتا ہے وہ دین ہوتا ہے دین سے بڑا سرمایہ کسی مومن کا کوئی دوسرا سرمایہ نہیں ہوتا اور اس کا اندازہ اس حدیث سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہ دین مل جانا ایک مومن کو جو دین ملا ہے وہ کتنا بڑا سرمایہ ہے اس کا اندازہ اس حدیث سے اس حدیث سے لگایا جا سکتا ہے جس حدیث کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ
اپنے صحیح کے اندر متعدد مقام پر نقل کرتے ہیں، حدیث حضرت حکیم ابن حزام، حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالی عنہ، حکیم ابن حزام یہ اسلام سے پہلے جاہلیت میں بہت ہی زیادہ عبادت گزار اور اس وقت بہت ہی زیادہ نیک اعمال کرنے والے لوگوں میں شمار ہوتے تھے۔ ایک طویل عرصہ گزر گئے یہ ایمان نہیں لائے اور ان کا شمار معمرین صحابہ کرام میں سے، یعنی وہ صحابہ کرام جن کو بڑی لمبی عمر عطا کی گئی ہے، ان میں سے ایک حکیم ابن حزام ہیں۔ کم سے کم جو روایت ہے وہ یہ کہ 120 سال ان کی عمر تھی، اور بڑی عجیب و غریب بات یہ کہ 120 سالہ زندگی، ابتدائی 60 سالہ زندگی کفر کی ہے اور آخری 60 سالہ زندگی جو ہے حالت ایمان کی ہے۔ چونکہ ایمان آنے کے پہلے پہلے بہت سارے نیک اعمال کرتے تھے جس کی دعوت نبی علیہ السلام بھی دیتے رہے، اسلام میں بھی تھی، اسلام نے وہ نیکیوں کو باقی رکھا تھا۔ جب یہ مسلمان ہوئے تو نبی علیہ السلام سے پوچھا، یا رسول اللہ ارأیت امورا کنت اتحنس بها فی الجاہلیہ، یا رسول اللہ آپ ذرا میرے ان نیک اعمال کے بارے میں کیا کہتے ہیں جو جاہلیت میں میں نے کیے تھے۔ پوچھنے کا مقصد یہ تھا کہ نیکیاں تو وہی ہیں جس کی اسلام دعوت دے رہا ہے، لیکن میں نے حالت کفر میں کیا ہے، ہیں تو نیکیاں، تو کیا ہماری وہ پرانی نیکیاں جو حالت کفر میں میں نے کی ہیں وہ اللہ تعالیٰ باقی رکھے گا، یا کہ مسلمان ہونے کے بعد سے نیکیوں کا نیا حساب اللہ تعالیٰ کرے گا اور پرانی نیکیاں سب رائے گا گئیں۔ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا حکیم ابن حزام اسلمت علی ما اسلفت من خیر، تم اپنی پرانی زندگی کی، پرانی نیکیوں کی فکر کر رہے ہو، کیا تم کو پتا نہیں ہے اسلمت بما اسلفت من خیر، جو جاہلیت میں تم اتنے نیک اعمال کرتے تھے انہی نیک اعمال سے خوش ہو کر کے تو اللہ نے تجھے اسلام کی دولت سے نوازا ہے، بہت بڑی نعمت ہے ایمان کی نعمت۔ سب سے بڑا سرمایہ ہمارا ایمان ہے، اسی لیے ایک مومن کو اس کی سب سے بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے دین اور ایمان کو سب سے زیادہ بچائے، دین اور ایمان کی سب سے زیادہ حفاظت کرے۔ جان مال آفات جانتے ہیں، دین کی حفاظت اتنا بڑا فریضہ ہے کہ جان مال سب کچھ انسان کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ دین کے لیے قربان کر دے۔ ہجرت کیوں کرنا فرض ہے؟ چونکہ بغیر ہجرت کے ایمان دین محفوظ نہیں رہتا۔ آپ صرف اندازہ لگائیں کہ ہجرت کتنا بڑا عمل ہے۔ ایک انسان ایسے علاقے میں رہتا ہے، ایسے شہر، ایسے ملک میں رہتا ہے جہاں دین کی پابندی نہیں کر سکتا، شریعت کی پابندی نہیں کر سکتا، اسلام کے شعائر ادا نہیں کر سکتا، اپنے آپ کو مسلمان ظاہر نہیں کر سکتا، اس مومن پر اللہ تعالیٰ نے فرض قرار دے رکھا ہے کہ وہاں سے نکل کر کے ایسے علاقے میں ہجرت کر کے جائے جہاں اپنے دین اور ایمان کی حفاظت کر سکتا ہے۔ اب غور کریں کہ ہجرت کرنے میں کیا کیا انسان کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ ہو سکتا ہے کروڑوں کا بنگلہ بنایا ہو، ہو سکتا ہے کروڑوں کی پراپرٹی اور جائیداد ہو، ایک عرصے تک ساری زندگی وہاں گزاری ہے، لیکن ایمان کے لیے ان تمام چیزوں کا چھوڑنا بھی انسان پر واجب ہو جاتا ہے۔ جان اگر بھی دینی پڑ جائے تو جان دے دی جاتی ہے، لیکن ایمان پر آنچ نہیں آنے دیتا مومن، صرف اس بنا پر کہ ایمان سے بڑی دولت، دین سے بڑی دولت مومن کے نزدیک کوئی دوسری نہیں ہوتی۔ آخر شہید کیوں ہوتا ہے؟ کس لیے اس نے اپنی جان دی؟
صرف دین کی حفاظت کے لیے. دین عظیم ترین نعمتوں میں سے ہے، سب سے بڑا سرمایہ ہے، اور اس کی حفاظت بھی سب سے بڑی ذمہ داری ہوتی. اسی لیے نبی علیہ السلام کی اس حدیث پر غور کریں کہ آپ نے فرمایا جو انسان اپنے دین کی حفاظت میں قتل کر دیا جاتا ہے وہ شہید ہے. ومن قتل دون دینہ فہو شہید، اپنے دین کی حفاظت پر جو انسان قتل کر دیا جاتا ہے وہ شہید بن جایا کرتا ہے. اسی لیے چونکہ اسی لیے صحیح مسلم کے اس حدیث کو اور اس دعا کو یاد کر لیں جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں کہ نبی علیہ السلام بڑی پابندی سے دعا مانگا کرتے تھے، اللہم اصلح لی دینی الذی ہوا عصمت امری واصلح لی دنیایا التی فیہا معاشی واصلح لی آخرتی التی فیہا معادی واجعل الحیاۃ زیادۃ لی فی کل خیر واجعل الموت راحۃ لی من کل شر. یہ دعا یاد کر لیں. نبی علیہ السلام بڑی پابندی سے دعا پڑھا کرتے تھے. کیا ترجمہ ہے؟ اللہم اصلح لی دینی الذی ہوا عصمت امری، اے اللہ میرے دین کو درست کر دے جو ہمارے تمام معاملوں کی حفاظت کرنے والی ہے. انسان کی جان، انسان کی عزت، انسان کا مال، انسان کا عروج، انسان کی ترقی، ان تمام چیزوں کا دار و مدار کس پر ہے؟ دین پر ہے. انسان کا اگر دین درست ہے تو یہ ساری چیزیں، ان تمام چیزوں کا دروازہ کھلا ہے. اور اگر انسان کا دین خراب ہو جائے، برباد ہو جائے، تو یہ تمام، ان تمام چیزوں کا دروازہ اس کے لیے بند. اسی لیے آپ کیا دعا مانگتے؟ اللہم اصلح لی دینی الذی ہوا عصمت امری، اللہ اے اللہ ہمارے دین کی حفاظت فرما، ہمارے دین کو درست کر دے جو ہمارے تمام معاملات کے حفاظت کا سبب ہے، تمام چیزوں کی محفوظ رکھنے کا، ہمارے تمام چیزوں کی درستگی کا ذریعہ ہے. وَأَصْلِحْ لِي دُنْيَايَا الَّتِي فِيهَا مَعَاشِي، اور اے اللہ ہماری دنیا بھی درست کر دے جس کے اندر ہمیں زندہ رہنا ہے. کتنی پیاری دعا. وَأَصْلِحْ لِي آخِرَتِي الَّتِي فِيهَا مَعَادِي، اور اے میرے رب، اے اللہ میری آخرت بھی درست کر دے جہاں پلٹ کر کے ہمیں جانا ہے. وَاجْعَلِ الْحَيَاةَ زِيَادَةً لِي فِي كُلِّ خَيْرٍ، اور اے اللہ ہماری زندگی کو سبب بنا دے ہر اچھے کام اور ہر نیکی کے زیادہ زیادہ اکٹھا کرنے کا ذریعہ سبب بنا دے. وَاجْعَلِ الْمَوْتَ رَاحَةً لِي مِن كُلِّ شَرٍ، اور اے اللہ ہماری موت کو راحت کا سبب بنا دے ہر قسم کے شر اور پریشانی. اللہ تعالی ہماری ان دعاؤں کو قبول کر لے. تو اس دعا کو بیان کر، اس دعا کے بیان کرنے کا مقصد یہ تھا کہ تمام دنیاوی ترقی، عروج، جان، مال، عزت کی حفاظت کس پر موقوف ہے؟ دین کی درستگی پر. چونکہ سب سے زیادہ دین کو نقصان پہنچانے والی چیز جو ہے وہ دنیا کی محبت اور دنیا کی حرص، لالچ اور طمع ہے. یہ بھی یاد رکھیے گا، دنیا کی حرص، طمع، لالچ، یہی تمام چیز، یہ چیزیں ایسی ہیں جو انسان کے دین کو سب سے زیادہ نقصان پہنچانے والی. اسی لیے اس حدیث پر غور کریں جس حدیث کو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ایک بڑی جماعت نے روایت کیا ہے، جس میں حضرت کعب ابن مالک ہیں، حضرت معن ابن عدی ہیں اور دیگر صحابہ کرام ہیں.
और बड़ी अहम हदीस है।